یہ جھگڑا ہی نہیں ہے کہ مولا علی علیہ السلام کو اختیار ہے یا نہیں. مولا علی کو اللہ نے اختیار بھی دیا ہو تب بھی مولا علی کو آپ پکار نہیں سکتے مدد کے لیے, کیونکہ مولا علی بھی اللہ کو پکارتے تھے, اور مولا علی کا ماننے والا بھی, مولا علی کا صحیح شیعہ کون ہوگا جو اللہ کو پکار. اگر وہ بندہ مجھے کہ قرآن سے ثابت کر, ابھی قرآن ممبر پہ لیا میں ابھی ثابت کر دوں. چاندنی رات ہی دو امام گھر سے نکلے, ایک حق کا ایک باطل کا, حق کا امام موسیٰ باطل کا امام فرعون, آگے موسیٰ پیچھے موسیٰ کی قوم, پیچھے فرعون پیچھے فرعون کا لشکر. قرآن کہتا سامنے آ گیا دریائے نیل. اللہ نے یہ باتیں قرآن میں وقت گزارنے کے لیے نہیں کی, کتاب موٹی کرنے کے لیے نہیں کی, نصیحت کے لیے کی ہیں. کہ یہ جو مولوی قرآن کو رٹا لگا رہے کچھ سمجھیں بھی, قرآن کی ایک بھی آیت نہیں ہے کہ مجھے رٹا لگاؤ. قرآن کو سمجھنا عبادت ہے. موسیٰ اپنے بندے بچا رہا تھا, فرعون اپنے بندے لے کے موسیٰ کے پیچھے جا رہا تھا, سامنے آ گیا دریا. قرآن کہتا ہے کہ موسیٰ کی قوم گھبرا گئی, وہ ڈر گئی, انہوں نے کہا آگے جائیں گے تو دریا میں گر جائیں گے, پیچھے جائیں گے تو فرعون پکڑ لے گا. انہوں نے موسیٰ سے کہا موسیٰ کیا کریں, موسیٰ نے اللہ سے پوچھا کیا کریں, قوم نے موسیٰ سے پوچھا کیا کریں, قوم نے موسیٰ سے پوچھا کیا کریں, موسیٰ نے اللہ سے پوچھا کیا کریں. لفظ پھر دہرانے لگا, قوم نے موسیٰ سے پوچھا کیا کریں, موسیٰ نے اللہ سے پوچھا کیا کریں. خدا نے کا طریقہ بھی یہی ہوتا ہے, ریت حجت سے مانگے, حجت اللہ سے مانگے, بندے امام سے مانگے, امام اللہ سے مانگے. قوم نے سیدھا یا اللہ مدد نہیں کہا, ڈائریکٹ یا اللہ مدد نہیں کہا. قوم کو پتا تھا کہ جب حجت درمیان میں ہو تو پھر ڈائریکٹ اللہ سے تعلق نہیں بناتے, حجت کے ذریعے اللہ کو بلاتے ہیں. قوم نے موسیٰ سے کہا, موسیٰ بتا کے, توجہ میری طرف کرنا, موسیٰ بتا کیا کرے, موسیٰ نے اللہ سے پوچھا, اللہ بتا کیا کرے. پروردگار آئی, آواز قدرت آئی, دیکھیں گے آپ میری طرف تو میں جملے پڑھوں گا ورنہ میں یہیں پہ دو سطر مصحف کی پڑھ کے چھوڑ دوں گا. قوم نے موسیٰ سے پوچھا بتا کیا کریں, موسیٰ نے اللہ سے پوچھا بتا کیا کریں. قولا خدا نے فوراً کہا, موسیٰ ہم نے تجھے عصا موجے پہ دیا ہے, اس عصا کو دریا پہ مار. موسیٰ نے عصا کو دریا پہ مارا, لہریں پھٹ گئیں, پانی نے رستہ دے دیا, رستہ بن گیا. قبیلے 12 تھے, قومیں 12 تھیں. موسیٰ نے کہا میرے مالک رستہ تو نے ایک بنا دیا, قبیلے میرے پیچھے 12 ہیں. خدا نے کہا موسیٰ پریشان نہ ہو, دوبارہ عصا دریا پہ مار. موسیٰ نے دوبارہ عصا دریا پہ مارا. قرآن کہتا رستے بن گئے 12, رستے بن گئے 12, رستے بن گئے 12. آپ اگر ادھر ادھر دیکھ چکے ہیں تو ہدایت کے رستے ہوتے ہی 12 ہیں, نجات کے رستے ہوتے ہی 12 ہیں. موسیٰ نے اپنی قوم پار کروا دی, موسیٰ قوم پار لے کے چلا گیا. قرآن میرے سر پہ رکھ, اللہ نے ایک معصوم کو اتنی طاقت دی ہے کہ وہ 12 قومیں پار کروا دیتا ہے. 12 معصوموں میں اتنی طاقت نہیں کہ وہ ایک قوم کو پار کر. موسیٰ والے سارے پار, کس وجہ سے؟ عملوں کی وجہ سے, امام کی وجہ سے. یا تو مجھے کوئی مولوی ثابت کرے کہ اللہ نے موسیٰ کے بندے عمل دیکھ کے دریا سے گزارے تھے, کہ ایک فرشتہ دریا کے باہر کھڑا ہو گیا تھا, نا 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 پہلے عمل دکھاؤ پھر بچاؤں گا. نہیں, انہوں نے کہا سارے گزارو, امام اچھا ہے. فرعون کے سارے مرے, امام برا تھا. موسیٰ والے بچے امام کی وجہ سے, فرعون والے مرے امام کی وجہ سے. جب حضرت موسیٰ دریا کے درمیان میں پہنچ گئے تو موسیٰ کی قوم نے پیچھے مڑ کے دیکھا کہ فرعون بھی اسی رستوں سے آ رہا ہے. انہوں نے کہا موسیٰ معجزہ ہمارے لیے تھا, اسے کہہ راہ بند کر, وہ پیچھے آ گیا ہے. موسیٰ نے بھاگتے ہوئے گھوڑے پہ کہا میرے اللہ اسے تو روک. فرمایا تو اپنے بچا, تو اپنے بچا, میرے مالک فرعون مارنا تو مار دے. خدا نے کہا آج صرف فرعون نہیں مارنا, آج آخری فرعونی بھی مارنا ہے. انہوں نے جھوٹا امام بنایا کیوں تھا, تو ذرا اپنے بچا, اسے ذرا اندر آنے دے. قرآن کہتا ہے کہ موسیٰ کا آخری دریا سے قدم نکال رہا تھا, فرعون کا آخری دریا پہ قدم رکھ رہا تھا. خدا کہتا ہے اس دن میں نے ملک الموت کو یہ نہیں کہا تھا اسے مار, اسے بچا, اسے زندہ رکھ, اسے مردہ کر. خدا کہتا ہے اس دن پھر میری بھی غیرت کو جلال آ گیا تھا, میں نے نیل کی لہروں پہ وحی کر دی تھی, میں نے پانی کو حکم کر دیا تھا موسیٰ والوں کو چھیڑنا نہیں ہے, فرعون والوں کو چھوڑنا نہیں ہے. موسیٰ کا کوئی بندہ بچے نہ, فرعون کا کوئی بندہ بچے نہ, موسیٰ کا کوئی بندہ مرے نہ. میرا عقیدہ ہے اگر وحی پانی پہ ہو سکتی ہے, اللہ قیامت کو جہنم کی آگ میں وحی کر دے گا. علی والوں کو چھیڑنا نہیں ہے, علی کے دشمن کو چھوڑنا.